भाई जब से 20 दिन का था ना तब से वो उसको मारना शुरू किया हुआ उसने। जब तो से कभी 20 दिन का था? हाँ जी 20 दिन का था तब से उसे मारना शुरू हुआ। कभी उसके मुंह पे और अब नोज पे हैंड रख के उसका सांस दबा देते, कहते हैं मैं इसका सांस पक्का कर रहा हूँ, इसको बहादुर बना रहा हूँ। और कभी जो है वो उसको कहते हैं कि मैं इसे इसलिए मारता हूँ कि मुझे लगता है कि ये मेरा बेटा ही नहीं है, मैं इसको मारता हूँ मुझे दुख ही नहीं होता, मुझे तकलीफ ही नहीं होती। तो कहते हैं मुझे लगता है ये किसी गल तो टोया वेखो यार, अल्लाह माफ़ी देवे। है वेखो एडा वड्डा बेमशक खड्डा, सिर पाटे ने बच्चा, बात हो रही। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨੱਕ ਵੀ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਹੈ। ਅੱਛਾ। ਜਿੰਨੇ ਜ਼ਖਮ ਨੇ ਸਿਰ ਤੇ ਆ ਇੱਥੇ ਅੱਛਾ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਰਿਆ ਇਸੂ। ਅੱਛਾ। ਮੈਂ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਮਾਰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਇਆ? ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਇਸੇ वजह ਤੋਂ ਤੇ ਮੈਂ महीना हो गया थी बोल का नाम छाड़ दी थी अपना। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अवैस भट्टी और आप देख रहे हैं पंजाब न्यूज़ पाकिस्तान। नाजरीन, सांदे के इलाके में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया। सगे बाप ने अपने 9 माह के बेटे को तशद्दुद किया और बाद में उसको मौत के घाट उतार दिया। मेरे साथ उस बच्चे की वालिदा मौजूद है और उसकी बच्चे की नानी मौजूद है। उनसे पूछते हैं कौन सी ऐसी बातें थी, कौन से इख्तलाफात थे कि 9 माह के बच्चे को, जब बंदा ये खबर सुनता है, ये सुनता है 9 माह का बच्चा, तो बंदे की रूह कांप जाती है। पहले उसे तशद्दुद का निशाना बनाया, बाद में उसे मारा। हमारे साथ उनकी वालिदा बच्चे की मौजूद है, उनसे पूछते हैं कि ये सारा वाक़या कैसे पेश आया। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरी बहन, मुझे ये बताएं कि शादी को कितना अरसा हो गया? भाई 8 साल हो गए हैं। 8 साल। तो 8 साल से ही मारना पीटना शुरू कर दिया शोहर ने कि कुछ अरसे बाद इन्होंने ऐसा करें? नहीं भाई 8 साल पहले 1 साल जो है वो ठीक रहे हैं और उसके बाद जो है उन्होंने ये मारना पीटना शुरू किया। आपको मारता था? हाँ उसके जी। बाद बच्चे हुए, बच्चों को भी मारता है इसी तरह? मैं पहले मुझे मारते थे, कोई ना कोई इशू बना के या घर वालों का लेके कि तुम घर वालों की साइड लेती हो, और उस वक्त उस चीज़ से मारते थे। या कभी जो है वो बच्चे, जब बच्चा पहला हुआ उसे कुछ नहीं कहा, जो दूसरा बच्चा था उसको भी ऐसे ही मारते थे। जब वो ये तीसरे वाला हुआ फिर उसकी जान छूट गई, फिर इसको मारना शुरू कर दिया उन्होंने। मेरी बहन बताइएगा, कितने बच्चे थे आपके? मेरे 3 बेटे हैं। मेरी बहन ये बताएंगे, ये जो बच्चा जिस पे तशद्दुद करके उनको मारा गया, ये किस तरह ये सारा वाक़या पेश आया, किस तरह उसे मारा गया, कैसे तशद्दुद करते थे? एक समझ में बात नहीं आती कि वालिद हो के, बच्चे का बाप हो के, 9 माह का बच्चा तो साल तक तो वैसे ही हाथों में खेलता है, बंदा देखता है तो खुश होता है। जिनके बच्चे हैं यकीनन वो देख रहे होंगे वीडियो कि बच्चा पैदा होता तो साल तक तो उस बच्चे को उठाने में बंदा खुश होता है, देखने में खुश होता है। जब बंदा काम से वापस घर आता है तो अपने बच्चे को जब देखता है ना, उसकी सारा दिन की थकावट उतर जाती है। पहले साल तक के बच्चे को तो इंतहाई इतना प्यार मिलता है कि इसकी हद नहीं है, तो फिर भी वो 9 माह के बच्चे पर तशद्दुद किया, कैसे करता था? वो भाई जब से 20 दिन का था ना तब से वो उसको मारना शुरू किया हुआ उसने। जब तो से कभी 20 दिन का था? हाँ जी 20 दिन का था तब से उसे मारना शुरू हुआ। कभी उसके मुंह पे और अब नोज पे हैंड रख के उसका सांस दबा देते, कहते हैं मैं इसका सांस पक्का कर रहा हूँ, इसको बहादुर बना रहा हूँ। और कभी जो है वो उसको कहते हैं कि मैं इसे इसलिए मारता हूँ कि मुझे लगता है कि ये मेरा बेटा ही नहीं है, मैं इसको मारता हूँ मुझे दुख ही नहीं होता, मुझे तकलीफ ही नहीं होती। तो कहते हैं मुझे लगता है ये किसी और का है। मैंने कहा अगर आपको लगता है कि ये किसी और का है तो आप टेस्ट करवा लें। मैं तो कभी आपकी सीढ़ियाँ जो है नीचे तक नहीं गई, तो आपको लगता है कि ये मेरा नहीं है, आप टेस्ट करवा लें। अगर कोई ऐसा मसला हो तो आप मुझे यहीं पे जो है ना वो मार देना, मेरे घर से कोई भी नहीं आएगा कि आपने क्यों मारा या क्या गलती थी इसकी बच्ची की। मैंने कहा कोई भी नहीं आएगा, तो आप टेस्ट करवा लें अगर आपको शक है। तो उस बात पे भी नहीं आते थे। नहीं मैं इसको देखता हूँ, मुझे जो है मुझे ऐसे लगता है इसमें कोई जिन्न आ गया है या मुझ में कोई जिन्न है, जो मैं इसको देखता हूँ तो मुझे गुस्सा आता है, फिर मेरा दिल करता है इसको मारो। मेरी बहन ये बताइएगा कि किसी औजार के साथ मारते थे कि हाथ के साथ मारते थे मासूम बच्चे को, 9 माह के बच्चे को? भाई उसकी शर्ट से पकड़ के उसे ज़मीन पे फेंक के उसके अपने पाँव के साथ उसको कभी मारना, कभी उसने चल्ली बनाई हुई थी, वो उसके ऊपर चारपाई के नीचे मैं डाला होता था, उसको नीचे से पाँव के साथ मार के उसको चल्ली से बाहर गिरा के तो फिर मारना शुरू कर देना। कभी हैंड में उन्होंने ना अंगूठियाँ पहनी होती थी,
وہ والے ہینڈ سے اس کو مکے مارتے تھے, کبھی منہ پہ, کبھی وہ نوز پہ, اور کبھی سر پہ. اور کوئی ایسا دن نہیں گیا ہوگا جب بچے کے منہ سے یا اس کی نوز سے خون نہ نکلا ہو. ناظرین یقیناً آپ کی روح کام جائے گی کہ یہ سن کے کہ 9 ماہ کے بچے کے سر پہ مکے تک مارتے رہے. میری بہن مجھے یہ اس بتائیے کے گا, بازو پہ یہ چیز پہ, کبھی انہوں نے وہ بائک کی چابی ہوتی تھی وہ بنائی ہوتی تھی, کبھی وہ چابی لے کے اس کی بیک سائڈ جو ہے نا اس سے اس کو مارتے تھے کہ بازو سیدھے کرو. اور میں اسے کہتی تھی ابھی وہ چھوٹا ہے, جب وہ بڑا ہو جائے گا وہ خود ہی بازو اپنی ٹھیک کر لے گا, سیدھی کر لے گا. یہ ٹانگوں پہ کبھی انہوں نے مارنا تو کبھی منہ کے اندر کپڑا رکھ کے تو اسے اندر جا کے تو اس کو مارنا شروع کر دینا تاکہ میرے تک آواز نہ آئے اس کے بچے کی رونے کی. میری بہن مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے اپنی والدہ یا بھائی وغیرہ کو کیوں نہیں یہ معاملے کا بتایا کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے رہے ایک معصوم بچہ, 9 ماہ کا معصوم بچہ پٹتا رہا, باپ کے ہاتھوں پٹتا رہا, آپ نے کیوں نہیں بتایا میری بہن؟ میں تو بھائی اسی لیے نہیں بتایا کہ میرے بھائی جو ہیں وہ پہلے ہی ان کے حالات بھی ایسے ہیں, اوپر سے میں جا کے بتا دوں, یا میری امی کو میں دیکھتی تھی وہ پہلے ہی پریشان ہوتی تھی گھر کی وجہ سے, مجھے دیکھ کے پریشان ہوتی تھی کہ پتہ نہیں کیا اس کو بات ہے یا کیا مسئلہ ہے جو مجھے آ کے انہوں نے پوچھنا کمل تمہیں کیا ہوا ہے. میں نے کہا نا کچھ بھی نہیں, میں ٹھیک ہوں, اپنے گھر تم ٹھیک ہو؟ میں نے کہا ہاں میں ٹھیک ہوں. میں نے اس لیے نہیں بتایا, میرے 2 بچے پہلے ہی ہیں, ان کو اگر میں انہیں بتا دیتی تو ان کا کیا ہوتا, وہ باپ کے بغیر نہیں رہتے, تو میں اس لیے نہیں انہیں بتاتی تھی. میری بہن اگر وہ باپ کے بغیر نہیں رہتی, جو تیسرا بچہ جس کو انہوں نے مارا, اس کے باپ نے مارا, جو سنگ دل باپ تھا, جو ظالم تھا, اس نے اپنے بچے کو مارا, وہ تو نہ مارتا, اس کی جان تو بچ جاتی, یا اگر بتا دیتے. ہاں جی. مجھے یہ بتائیے گا جو اس نے اس بچے کو مارا وہ کس طریقے سے مارا تھا؟ وہ انہوں نے چارپائی پہ لیٹا ہوا تھا, تو اس نے جو بچے نے شرٹ پہنی ہوئی تھی نا اس شرٹ سے پکڑ کے نیچے گرا کے اس کو پاؤں کے ساتھ اس کے مکے مارے, اور کیا اس کا نام ہے منہ پہ اور آئز پہ, یہ یہاں پہ, یہ چہرے کے یہاں پہ مکوں کے ساتھ مارا اس کو. اور وہ چمچ جو تھے اس کے ساتھ کبھی مارنا شروع کر دینا. تو وہ چھوٹا سا بچہ تھا, مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آئی, یہی کہتے تھے مجھے میں اتنا اسے مارتا ہوں, اس کے ساتھ اتنا ظلم کرتا ہوں, تو پھر بھی مجھے اس کا کوئی احساس ہی نہیں ہوتا, مجھے کوئی یہی نہیں ہوتا کہ مجھے کوئی دکھ ہو یا کوئی کھچاؤ پڑے, میں اس لیے مارتا ہوں کہ میرا بیٹا مجھے لگتا ہی نہیں ہے. ناظرین دیکھنے والوں کو اکثر بچے ہوں گے, بچوں کا دکھ وہی سمجھتے جن کے بچے ہیں. ہمارے ساتھ ان کی نانی موجود ہے, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا کہتے ہیں. جی السلام علیکم. ماں جی آپ انصاف کے حوالے سے کیا کہتی ہیں, کیا انصاف ملنا چاہیے؟ ایک 9 ماہ کا آپ کا جو نواسا تھا اس کو بے دردی کے ساتھ مارا گیا, ان کو بے دردی کے ساتھ مارا گیا, 9 ماہ کا بچے کو 1 سال تک تو بچے کے جو شوق ہوتا ہے وہی پورا نہیں ہوتا. تو یہ انتہائی افسوسناک جو واقعہ پیش آیا, اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ انصاف کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ انصاف زیادہ تو زیادہ سزا دینا چاہیے. جس طرح میری بچی نو اور اس بچے نو میں برداشت نہیں کر سکی, اس واسطے میں پھر انہوں نے کہا سی کہ میرے گھر بھیج دو انہوں. ماں جی بیٹیوں کا والدہ کے ساتھ تو رشتہ اس طرح کا ہوتا کہ ہر بات ماں کو بتاتی ہیں. کیا آپ کو کبھی اپنی آپ کی بیٹی نے کبھی یہ نہیں بتایا کہ میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آ رہا ہے؟ نہیں, کچھ نہیں. کیوں, کیا وجہ تھی؟ پتہ نہیں. ناظرین کچھ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنے گھر پہ بوجھ نہیں پڑنا چاہتے, اپنے والدین کے گھر پہ بوجھ نہیں بیٹیاں بننا چاہتی. اسی وجہ سے انہوں نے اپنے والدین یا بھائیوں کو بتایا نہیں کہ یہ معاملہ پیش آیا. ماں جی انصاف کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ انصاف زیادہ تو زیادہ سزا ہونی چاہیے بس. میری بہن مجھے یہ بتائیں کہ 9 ماہ کا آپ کا بچہ, آپ کا لہتے جگر, میں نے سننے میں آیا کہ آپ کو وہ دودھ پلانے بھی نہیں دیتا تھا اسے. ہاں جی, وہ کہتے تھے مجھے صرف 2 بچے چاہیے, یہ مجھے تیسرا بچہ مجھے چاہیے ہی نہیں تھا. آپ کیا انصاف کے حوالے سے کہتے ہیں؟ میں تو یہی کہتی ہوں کہ میرے بچے کو جو ہے نا وہ انصاف ملنا چاہیے. ابھی جو 2 بچے ہیں وہ کدھر ہیں؟ وہ ان کا مجھے نہیں پتا, کیونکہ پہلے وہ کہتے تھے کہ جی وہ ان کا جو بہنوئی ہے ان کے گھر میں ہے, لیکن ہم صبح جو ہے ان کے گھر گئے ہیں, وہ وہاں پہ نہیں تھے, اور مجھے نہیں پتا انہیں کہاں لے کے گئے ہیں, کہاں انہیں چھپایا ہوا ہے, مجھے اس چیز کا کوئی علم نہیں ہے. میں تو صبح جو ہے وہ مجھے انہوں نے بتایا کہ وہاں سے وہ نہیں ملے. میری وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ گزارش ہے, آئی جی پنجاب سے یہی گزارش ہے کہ ان کو سخت سخت سزا دی جائے اور ان کو انصاف دیا جائے. اپنا رکھیے خیال, اللہ نگہبان.